محترمہ، علماء کرام، حاضرین محفل، خواتین اسلام، پیارے پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اهدنا الصراط المستقيم، صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ اوسو خواجہ رضا کے دیوانوں، مدار اعظم کے چاہنے والوں، آئیے حضرات ہم اور آپ مل کر آقا کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وآلہ وسلم، صلاۃ و سلام علی رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وقت بہت کم ہے، بس تھوڑی سی دیر میں اپنی گفتگو سماعت کر دوں گا۔ گفتگو کرنے سے پہلے دو تین اشعار نعت مصطفیٰ ملاحظہ میں محبت سے بولے سبحان اللہ۔ گرتے گرتے میرا دعویٰ ہے سفل جاؤ گے، گرتے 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 میرا دعویٰ ہے سفل جاؤ گے، سفل جاؤ گے۔ گرتے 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 میرا دعویٰ ہے سفل جاؤ گے، گرتے گرتے گھر سے جب نام نبی لے کے نکل جاؤ گے، گھر سے جب نام نبی لے کے نکل جاؤ گے، نکل جاؤ گے۔ اور یہ شیخ ملا کے فرمائے محبت سے بولے سبحان اللہ۔ میں نے مانا میں نے مانا میں نے مانا کہ ہنسی تاج محل ہے لیکن، میں نے مانا کہ ہنسی تاج محل ہے لیکن، میں نے مانا گنبد خضرا جو دیکھو کہ مچل جاؤ، سبحان اللہ سبحان اللہ، جو دیکھو مچل جاؤ گے، مچل جاؤ گے۔ اور آپ یہ شعر پڑھا جائے فرمایا محبت سے بولے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور پہنچے سیدھا پہنچے سیدھا پہنچے سیدھا پہ جو جبریل تو رب نے یہ کہا، پہنچے سیدھا پہ جو جبریل تو رب نے یہ کہا، پہنچے سیدھا رب نے یہ کہا، پچیس سرا پہ جو جبریل تو رب نے یہ کہا، پچیس سرا پہ جو جبریل تو رب نے یہ کہا، گر قدم آگے بڑھاؤ گے تو چل جاؤ گے، گر قدم آگے
पड़ा होगे तो चले जाओगे, गिरत गिरते मेरा दावा है सफल जाओगे। चमक तुझसे पाते ही सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। आहा वाह वाह वाह। और बरसता नहीं देख कर अब्र रहमान, बदों पर भी बरसा दे बरसाने वाले। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। अल्लाह कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमें सीधा रास्ता चला। मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। हज़रात, अल्लाह वालों की महफिल में बैठे हैं और अल्लाह वाले इहदिनस सिरातल मुस्तकीम का रास्ता चलाते हैं। सुभान अल्लाह। अपने आप भी चलते हैं, लोगों को भी चलाते हैं। बहुत कम वक्त में मैं आपको बता दूं कि अल्लाह वाले सीधी राह कैसे चलाते हैं। पहले मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में कुछ लोग आए और कहने लगे, सरकार शहर में एक फाहिशा औरत है, वो गलत काम कराती है। सरकार शहर का माहौल बिगड़ रहा है, सरकार अब क्या होगा। हजरात, वो फाहिशा औरत गलत काम कराती थी, लोग जाते थे और गलत काम कराती थी। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह से लोगों ने कहा, सरकार माहौल शहर का खराब हो रहा है, माहौल बिगड़ रहा है, सरकार अब क्या होगा। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह उस फाहिशा औरत के मकान के दरवाजे पर अपना मुसल्ला बिछा कर बैठ जाते हैं और अल्लाह अल्लाह करने लगते हैं। हजरात, जब बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह जब अल्लाह अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, रसूल का जिक्र कर रहे हैं, तो कोई भी ग्राहक उस फाहिशा औरत के मकान में नहीं जा रहा है। तो उस फाहिशा औरत ने अपनी खातमा से पूछा, ए मेरी खातमा ये बताओ आज क्यों नहीं आया कोई ग्राहक। तो कहा कि आए तो आए कैसे, आपके दरवाजे पर बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह मुसल्ला बिछा कर बैठ गए हैं। आए तो आए कैसे, आए तो आए कैसे। उसने देखा, खिड़की से देखा झांक कर, तो वाकई बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह तशरीफ फरमा है, मुसल्ले पे अल्लाह अल्लाह कर रहे हैं। हजरात, वो फाहिशा औरत आई और कहा, बायजीद यहाँ से तुम चले जाओ, जब से तुम बैठे हो कोई भी ग्राहक नहीं आया है, आज हमारी दुकान बंद है, आज हमारा काम बंद है, जब से तुम आए हो कोई ग्राहक नहीं आया है। तो हजरत बायजीद बस्तामी फरमाते हैं, एक औरत ये बता, तेरे ग्राहक कितने आते थे और तुझे कितना देते थे। तो कहा, हमें बहुत कुछ मिलता था। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने 20 दीनार दिए, 30 दिरहम दिए। कहा, हम तुझे 20 दिरहम देते हैं और अब जो हम कहते जाए वही तू करती जाना, जो हम करते जाए वही तू करती जाना। तो फाहिशा औरत ने कहा, हमारा तो काम हो गया, हमारी तो दिहाड़ी निकल गई, हमारा तो काम बन गया, अब जो तुम कहोगे वही होगा। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, चल तू गुस्ल करके आ। गुस्ल करके आई और सरकार बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपना मुसल्ला बिछाया और फरमाया, मुसल्ला तू भी बिछा। मुसल्ला लाई और मुसल्ला बिछाया। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह बिस्मिल्लाह पढ़कर और मुसल्ले पे हाजिर हो गए और वो औरत भी हाजिर हो गई। हजरात गिरामी, एक मुसल्ले पे बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह तशरीफ फरमा है और एक मुसल्ले पर वो औरत फाहिशा औरत है। मेरे प्यारे दीन इस्लामी भाइयों, ये फाहिशा औरत मुसल्ले पे है और बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह दूसरे मुसल्ले पे तशरीफ फरमा है। बायजीद ने फरमाया, जो मैं करता जाऊं वो तू करती जाना। बायजीद बस्तामी
رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا وضو کرنے کے بعد مصلی پہ آ جا. مصلی پہ آئی اور بھائی یزید بھی آئے, مصلی پہ آئے, اور جیسے ہی دونوں اپنے اپنے مصلی پہ آئے, بھائی یزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اللہ اکبر بھائی یزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے کہا اللہ اکبر. اتنا کہا تو شورت نے بھی اللہ اکبر کہا اور نیت باندھ لی ہے. بھائی یزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نیت باندھے کھڑے ہیں اور بھائی یزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ رکوع میں گئے, عورت بھی رکوع میں گئی, آپ سجدے میں گئے تو وہ بھی سجدے میں گئی, اور سجدے میں جا کر بھائی یزید بستامی رحمت اللہ ان کہتے ہیں پروردگار مولا غسل کرانا میرا کام تھا, وضو کرانا میرا کام تھا, مصلی پہ لانا میرا کام تھا, رکوع میں لانا میرا کام تھا, سجدے میں لانا میرا کام تھا. مولا پروردگار سجدے میں لانا میرا کام تھا اور اس کی دل کی دنیا بدل دینا میرا کام ہے. سجدہ ہی تھا کہ پروردگار عالم نے اسے ولایت عطا کر دی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, علماء اہل سنت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. نگاہ ولی نے وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی, محبت سے بولے سبحان اللہ. آؤ میں زندہ شاہ مدار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک واقعہ بھی آپ کی سماعتوں کی آواز کر دوں. محبت سے بولے سبحان اللہ. حضرت شیخ لاہوری کہتے ہیں کہ میں حج بیت اللہ جا رہا تھا, میں نے مدار پاک کو دیکھا تو ان کی چہرے کو میں دیکھتا ہی رہا, یہاں تک کہ پانی والا جہاز چلتا تھا وہ چلا گیا. اب میں نے سوچا کہ اب میں حج کیسے جاؤں گا, میں حج بیت اللہ کرنے کیسے جاؤں گا. تو حضرت خواجہ حضرت مدار پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ارے تم حیران کیوں ہو, پریشان کیوں ہو. کہا سرکار میں حج بیت اللہ جا رہا تھا لیکن آپ کے چہرے کو دیکھتا رہا کہ جہاں چھوٹ گیا. آپ نے فرمایا گھبراتے کیوں ہو, ایک چکر لگاؤ اور چکر لگانے کے بعد میرے ہاتھ میں ہاتھ دے دو. جب ایک چکر لگایا اور ہاتھ میں ہاتھ دیا سبحان اللہ, آپ نے فرمایا اللہ اکبر. اتنا کہنا تھا کہ شیخ لاہوری کی آنکھیں میں تھی اور وہ ایک دم مکہ مکرمہ پہنچ گئے سبحان اللہ. اب ان کا حج پورا ہو گیا, اب سوچنے لگے اب کیا کروں, آیا تو قطب المدار کی مدد سے, لیکن اب کیا کروں. حضرات ایک دم اچانک آواز آئی اللہ اکبر اور شیخ لاہوری کو وہیں پر پایا جہاں تھے سبحان اللہ. میرے پیارے سنو, اب میں پاور بتا دینا چاہتا ہوں اللہ کے ولیوں کی سبحان اللہ. اتنا پاور اگر کوئی اعتراض کرنے والا اعتراض کرے اے مولانا کرم رضا خری یہ بتاؤ ارے اتنی جلدی گئے اور اتنی جلدی کیسے آ گئے. تو سنو قرآن پاک میں حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے دربار لگائے ہوئے بیٹھے ہیں. حضرت بلقیس جب ایمان لائی تھی تو حضرت بلقیس آپ کے دربار میں آنے والی تھی اور یہ کہہ رہی تھی حضرت سلیمان علیہ السلام یہ بتاؤ اگر کوئی ایسی چیز ہمیں بتاؤ جس سے ہمیں تعجب ہو تو ہم ایمان لے آئیں گے اور کلمہ پڑھ لیں گے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا آ جاؤ. حضرت بلقیس آپ کے دربار میں حاضر ہونے والی ہے, داخل ہونے والی ہے. محبت سے بولو سبحان اللہ. اے ہر دل کے زندہ دل مسلمانوں محبت سے بولو سبحان اللہ. یہی میں اپنی بات ختم کرتا ہوں, محبت سے بولو سبحان اللہ. حضرت بلقیس حضرات آپ کے دربار میں داخل ہونے ہی والی ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ہے کوئی ایسا جو حضرت بلقیس کی طرف کو میرے دربار میں لے آئے. ایک جن کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا سرکار میں لے آؤں گا, میں ایماندار بھی ہوں, میں بہت اچھا ہوں سرکار, میں آپ کی
खिदमत पे पेश करूंगा उस वक्त को। तो कहा कितनी देर लगेगी? तो कहा सरकार जब से आप बैठते हैं और जब आप उठेंगे हर रात करीबन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम 4 घंटे या 5 घंटे बैठते थे। मेरे प्यारे दीन इस्लामी भाइयों, तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया इतना वक्त हमारे पास नहीं है, बिल्किस बिल्कुल हमारे दरबार में दाखिल होने वाली है, इससे पहले पहले आना चाहिए। हजरत जिन बैठ गया और कहा है कोई मजलिस में ऐसा जो लाके दे। तो हजरत अल्लाह का वली एक खड़ा हुआ और खड़ा होने के बाद कहा ए सरकार मुझे लाने की इजाजत दे दो। हजरत गिरामी जिसका नाम था आसिफ बिन बरखिया मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह, कहो सरकार मुझे इजाजत दो। आपका तख्त हजरत बिल्किस का तख्त आपके दरबार में अभी लाके देता हूँ। तो फरमाया कितनी देर लगेगी? तो कहा सरकार पलक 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 झपकने से पहले हजरत बिल्किस का तख्त आपके दरबार में होगा। ये अल्लाह के वलियों की ताकत है, पावर है। अरे जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उम्मती वली का ये आलम है तो मेरे आका के उम्मती कुतुबुल मदार का आलम क्या होगा? जब उनके गदा